वेलकम बैक राजनीति टेलीविजन पे ज्वाइन किया है शाहिदा रहमानी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एमएनए हैं, प्रेसिडेंट ऑफ वुमेन कराची। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया। खदीजा साहिबा बैठी हैं, जीएनएन की एंकर हैं, जर्नलिस्ट हैं। वो अपनी बात खत्म करें। एमपीए बैठे हैं, शहजाद कुरैशी साहब पीटीआई के, वो भी आपको सलाम करें। आप अपनी बात खत्म करें। वालेकुम। अच्छा इम्तियाज साहब, जैसे कि आपने कहा कि ये ऑपोजिशन में इमरान खान साहब फेस क्यों नहीं करे, तो मेरा इसी सवाल से एक सवाल ये बनता है कि अगर आप ऑपोजिशन में बैठ भी जाएंगे तो आपके पास कोई मिनिस्ट्री नहीं है, आप क्या कर लेंगे? अवाम का ये सवाल है। व्हाट्सएप पे मुझे लगातार मैसेजेस ये आ रहे हैं कि इमरान खान साहब जब रूस गए थे तो वहाँ पे वो पाकिस्तान के जो रिलेशन है वो मजबूत करने के लिए गए थे। मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या जिद पाली हुई है, हम रूस से तेल क्यों नहीं ले रहे जबकि इंडिया ले रहा है। 25 रुपए उसने कम कर दिए, अपनी आवाम को सब्सिडी दे दी, हम क्यों नहीं ये चीज कर पा रहे? ठीक है शाहिदा रहमानी साहिबा, आपकी गवर्नमेंट आई, 3 महीने बड़ा अजाब से गुजर रही है ये अवाम। बजट भी आ गया और पेट्रोल तारीख में मैं जब से पैदा हुआ हूं या पाकिस्तान बनने से जिन लोगों से भी मैंने पूछा है, इतना पेट्रोल कभी महंगा नहीं हुआ। आप क्या कहेंगी? बहुत शुक्रिया इम्तियाज। बिल्कुल आपने वजह फरमाया कि पेट्रोल की कीमतें जो हैं बहुत बुलंद हो गई। और इसका मैं समझता हूँ कि जो कुछ इमरान खान साहब वो कर गए थे उसको ये गवर्नमेंट काट रही है। इन्होंने जो इन IMF से मुआहदे किए और ये लिख कर सिग्नेचर करके आए हैं कि जी हम पेट्रोल की प्राइस जो पेट्रोल से सब्सिडी खत्म करेंगे। सेकेंड ये कि इन्होंने कहा कि इंटरनेशनल मार्केट में जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं हम उसके मुताबिक बढ़ाएंगे। और आपने देखा कि इन्होंने इख्तिदार बचाने के लिए कौमी मईशत को दाव पर लगा दिया और उस वक्त जब इनके खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आया तो कीमतें जो कि बढ़ती जा रही थी उसको उन्होंने बिल्कुल डाउन किया और ना सिर्फ डाउन को उसी पे स्टेबल रखा, जिसकी वजह से बदतरीन सूरत हाल मईशत पर आई। और आपने देखा कि वो IMF जो आपको कर्जा देने की किस्त उसने रोक ली और कहा कि इंटरनेशनल सतह पे आप मुल्क में झूठ बोलें, वादा खिलाफी करें, सब कुछ कर लें, वहां तो आपसे कोई पूछने वाला नहीं। लेकिन जब इंटरनेशनल फोरम पर आप जाते हैं तो आप इमरान खान नहीं जाता, वहाँ नवाज शरीफ नहीं जाता, वहाँ XYZ कोई और नहीं जाता, वहाँ पाकिस्तान जाता। और पाकिस्तान अगर वहाँ कोई मुआहदा करके आ रहा है और उससे रूगर्दानी कर रहा है तो उसको फिर कौम को भुगतना पड़ता है। आज जो हम सफर कर रहे हैं वो इमरान खान साहब की जो गलतियां हैं, जो नाकामियां हैं, जो उन्होंने सियासी, पॉलिटिकल, माशी हर तरह से गलती की। आप देखें कि किस तरीके से इन्होंने तमाम तर इकदाम किए, उसके बावजूद सेटअप से नहीं निकल सके। और आज जिस तरह चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो हंगामी दौरे किए, जो दुनिया में पाकिस्तान को एक मुतवाजन आजादाना पॉलिसी दी और पाकिस्तान को आलमी सतह पे जो सफारती तन्हाई का शिकार था उससे निकाला और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो है आज से ग्रे लिस्ट से निकल गया। इस पे हाँ खदीजा साहब आप कमेंट करें। एमएनए साहब आपको सुन रहे हैं। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि पाकिस्तान FATF की ग्रेड लिस्ट से निकल के गालिबन मेरे ख्याल है वो यही कह रही थी। तो ये क्रेडिट किसको जाता है? ये इमरान खान साहब को जाता है या इस मौजूदा हुकूमत को जाता है? अगर मौजूदा हुकूमत को जाता है तो फिर पेट्रोल की कीमतें जो बढ़ी हैं इसका क्रेडिट किसको जाता है? आप देखें ना, हम क्रेडिट लेने तो नहीं बैठे। अगर FATF से पाकिस्तान निकल गया तो हम कहेंगे कि बिलावल साहब की वजह से वो गए, हंगामे इजलास किया, दौरे किए या मजीद चीज़ें की। और जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी जाती है तो फिर हम ये तो नहीं कह सकते ना कि इमरान खान साहब ने किया है। अगर हमने ब्लेम करना है तो फिर हम एक साथ ही बात करते हैं। पेट्रोल की कीमतें बढ़ाई इमरान खान साहब ने, FATF से निकाले इमरान खान साहब ने। ठीक है सर, एहतजाज कर रहे हैं आप, लॉन्ग मार्च आपने किया। शेख रशीद अहमद साहब ने कहा था खूनी मार्च होगा, इसको बड़ा तनकीद की गई। खान साहब ने कहा हमारी तैयारी नहीं थी, हम तैयारी के साथ नहीं आए थे, दोबारा तैयारी के साथ अब महंगाई के खिलाफ मार्च कर रहे हैं। और एक आपकी नाकामी नजर आई क्योंकि आपने कहा था हम बैठेंगे, हुकूमत से टाइम लेंगे, तारीख लेंगे, इलेक्शन की बाद में जाएंगे। जब आप बाद में गए उसके ऊपर आपके ऊपर तनकीद, उसके बाद आपने 6 दिन भी दिए, वो भी खत्म हो गए। क्या कहेंगे? देखिए, पहली बात तो ये कि हम नाकाम नहीं हुए। हमने जो शऊर आवाम में बेदार करना था अल्हम्दुलिल्लाह वो हो चुका है और ख़ान साहब की हम कॉल का वेट कर रहे हैं। अनकरीब आप देखिएगा कि एक कॉल आएगी जिसमें हम इस्लामाबाद की तरफ मूव करेंगे। और लास्ट टाइम भी हम इस्लामाबाद पहुंच गए थे और हज़ारों की तादाद से वहाँ लोग मौजूद थे और आपने देखा कि किस तरीके से इन्होंने बदतरीन लाठी चार्ज किया, स्ट्रेट फायरिंग की। हमारे कई वर्कर्स शहीद हुए, कई वर्कर्स हमारे ज़ख्मी हुए, इस कराची शहर में ज़ख्मी हुए, ख़वातीन को मारा पीटा गया, सब कुछ किया। उसके बावजूद भी मैंने आपसे पहले भी प्रोग्राम में ये जिक्र किया है कि प्लान A, B, C होता है, वो प्लान A का हिस्सा था।
اب جو پلان بی انشاءاللہ آپ کے قریب ہم آپ کے انشاءاللہ عنقریب یہ اناؤنس کریں گے تو آپ خود دیکھیں گے کہ ہم بھرپور طریقے سے کریں گے. اس سے پہلے ہمارا جو خواتین کی جو مہنگائی جو احتجاج تھا پروٹیسٹ وہ ہم نے تحریر روڈ پہ کیا, لبرٹی پہ. ابھی ہم انشاءاللہ سنڈے کو پورے پاکستان میں کرنے جا رہے ہیں اور کراچی میں اللہ والا چورنگی پہ ہم کرنے جا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے تو ابھی بھی سندھ کے اندر 144 لگائی ہوئی ہے اور یہ جس طریقے سے انہوں نے چھاپے مارے, گرفتاریاں کی, ورکرز کے گھروں پہ چھاپے مارے, ایم پی ایس کے مارے, اور ابھی تک یہ چھاپوں کا سلسلہ جاری ہے. اور جو ایم پی اے گرفتار ہوئے, جو ہمارے ورکر گرفتار ہوئے, اس پہ دہشت گردی کا ایکٹ لگایا, ATA لگایا. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ڈکٹیٹر ٹائپ کی گورنمنٹ ہے, نہ یہ اسمبلی میں بولنے دیتی ہے, نہ یہ اسمبلی میں اپوزیشن کو رائٹ حق دیتی ہے, نہ یہ باہر دیتی ہے. یہ خود جب اپوزیشن میں ہوتی ہے تو اس وقت جمہوریت کے رونے روتی ہے اور جمہوریت کی بڑی بڑی باتیں کرتی ہے, لیکن عملی طور پہ تو یہ ایک ذہنیت ہے ڈکٹیٹر کی. آپ نے دیکھا ابھی دعا بھٹو کا واقعہ ہوا تو اس موبائل فون چھین لیا اسمبلی کے اندر. یہ کتنا آپ سوچیں کہ یہ اس سے زیادہ سندھ کی تاریخ میں ایسا کبھی نہیں ہوا, بلکہ پاکستان کی کسی اسمبلی میں ایسا نہیں ہوا. اور آج موبائل مل گیا, سیکرٹری صاحب نے کہا وہ موبائل کہیں پڑا ہوا تھا. خدا کا خوف کریں, ویڈیو پہ نظر آ رہا ہے کہ ایک سٹنگ ایم پی اے موبائل لے کے بھاگ رہا ہے. ایک میری خاتون جنہیں میں بہن ہی بولوں گا, وہ میری بہن موبائل فون چھین رہی ہیں دعا بھٹو کے ہاتھ سے. تو اب میں تو یہی بولوں گا نا موبائل چور. اب ان لوگوں کا میں اگر موبائل چور نہیں بولوں گا تو کیا بولوں گا؟ جو موبائل نہیں چھوڑتے تو وہ سندھ کے ریونیو کیسے چھوڑیں گے, وہ سندھ کا حصہ کیسے چھوڑیں گے؟ اور ایک اور چیز, میں 3.5 سال تک میں سنتا رہا کہ سندھ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اس کا پانی اس کو نہیں دیا. میں پوچھنا چاہتا ہوں 3.5 سال کے اندر ابھی جو لاسٹ ایئر کی جو ابھی جو فصل آئی ہے, ابھی جو فصل, گنا ڈبل, چاول ڈبل, گندم ڈبل, سب چیزیں ڈبل, ہم تو پانی دے رہے تھے. ابھی جو کسانوں کی جو چیخیں نکلی ہوئی ہیں, جو آپ نے سندھ کا پانی روک لیا ہے, اب تو فیڈرل گورنمنٹ ہے نون لیگ میں اور آپ بھی فیڈرل گورنمنٹ میں, آپ کا چیئرمین جو ہے وہ وزیر خارجہ ہے. تو اب آپ کس کے خلاف احتجاج کرنے جا رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, آپ کی طرف آؤں گا. ایمن صاحبہ, آپ نے احتجاج کیا تھا, بلاول صاحب نے لانگ مارچ کیا تھا مہنگائی کے خلاف, اب یہ بھی ایک مارچ کرنے جا رہے ہیں خان صاحب مہنگائی کے خلاف. آپ نے کیا, آپ کا جمہوری حق تھا, آئینی حق تھا, ان کا بھی جمہوری اور آئینی حق ہے, ان کو مارچ کرنے دیا جائے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں بالکل جمہوریت ہے, ہر ایک کو حق ہے احتجاج کریں, مارچ کریں. آپ نے دیکھا کہ پیپلز پارٹی نے کراچی سے مارچ شروع کیا اور اسلام آباد پہنچے, ایک گلا کہیں نہیں ٹوٹا. اور اس چوک پہ آپ نے دیکھا کہ بلو ایریا میں کس طریقے سے چند لوگوں نے پہنچ کے آگ لگائی, درختوں کو آگ لگائی, ATM لوٹا, میٹرو بس کو آگ. لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ ہم گئے تھے, لاکھوں کا قافلہ تھا اور پرامن انداز سے ہمارے لیڈر نے کہا کہ بس اب اپنے پرامن تھا منتشر ہو جائیں. یہاں تک آئے, انہوں نے احتجاج بھی کاٹ کرا, حالانکہ پورا اسلام آباد کنٹینر سے سیل کر کے ہمیں ایک چھوٹی جگہ دی گئی. اس کے باوجود ہم پورا بلو ایریا اسلام آباد ایکسپریس ہے فل تھا. ہم نے لیڈرشپ اس کو کہتے ہیں کہ پرامن طریقے سے آئینی جمہوریہ کا استعمال کرتے ہوئے اسی دن ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کیا. اور آپ نے دیکھا کہ اس میں پاکستان میں پہلی مرتبہ جمہوری حکومت کے اندر یہ بہت بڑی کامیابی ہوئی کہ ایک ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے وہ کامیاب ہوا. اس سے پہلے بھی محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے دور میں جب پیش ہوا تھا ان کی حکومت کے خلاف, تو یہ جمہوری طریقے سے ہم نے اس کو جو ہے کامیاب نہیں ہونے دیا. ایک حکومت یہی کر سکتی ہے جو برسر اقتدار ہوتی ہے, یا تو وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس روکنے کے لیے اپنے جمہوری طریقے سے اپنے الائنس کو مناتی ہے ان کے. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ 172 ممبرز پورے نہیں اور ان کے اپنے لوگ ان کو چھوڑ رہے ہیں, ان کو اعتماد نہیں ہے, تو پھر انہوں نے پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اس کو فیس کرنے کے بجائے پہلے آئین چکنی کی, پارلیمنٹ پہ اندر سے حملہ ہوا, اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے یہ سڑکوں پہ نکلے. پہلے نیا پاکستان دے رہے, پھر آپ آزاد پاکستان کی بات کرتے ہیں. یہ صرف یہ غلام رہنا چاہتے ہیں اور یہ غلامی کی زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ یہ عمران خان صاحب صرف اپنے آپ کو ایک بادشاہ سلامت سمجھتے ہیں اور وہ کہتے ہیں مجھے صرف اقتدار قبول ہے. اگر اپوزیشن میں تو نہ وہ اسمبلی میں آئیں گے نہ وہ کسی کو تسلیم کریں گے. جمہوریت اس کو نہیں کرتے. جمہوریت میں یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کو عددی اکثریت ہے وہ آپ پوری کریں اور آئیں. اقتدار اگر آپ کو ملتا ہے تو بیٹھیں, اور اگر نہیں کر سکتے ہیں تو آپ اپوزیشن میں بیٹھیں. ایک بہت بڑی اپوزیشن ہے, آپ بیٹھ کے حکومت کو ٹف ٹائم دے سکتے تھے, آپ بجٹ میں اپنی تجاویز دے سکتے تھے, آپ کٹ موشن جمع کراتے ہیں, آپ امینڈمنٹ ڈالتے ہیں فائنانس بل میں. ایک خوبصورتی پارلیمنٹ کی ایک اپوزیشن اور حکومت کے ساتھ ہی ہوتی ہے. بریک کا ٹائم ہوگا, بریک کے بعد آتے ہیں, ٹیلی فون لائن پہ رہیں.
پھر میں خدیجہ کی طرف چلوں گا کہ پیپلز پارٹی ان کو کہہ رہی تھی کہ جلدی الیکشن کروائیں، تو پی ٹی آئی کہہ رہی تھی نہیں ٹائم پہ الیکشن ہوں گے. اب پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ جلدی الیکشن کرائیں، یہ کہیں گے ٹائم پہ الیکشن ہوں گے. مطلب تو عجیب بات ہے، یہ کیوں بات ہو رہی ہے؟ بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں.